نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ترجمة سورة الحج Raku number 8, ayat number 58. Wallazina hajaru fi sabilillahi. Aur wo log jinhone hijrat ki. Aur wo log jinhone hijrat ki. Fi sabilillahi Allah ke raaste mein. Summa phir. Utilu wo mare gaye, qatal kiye gaye. او ماتو یا وہ مر گئے انہیں موت آ گئی لا یرزقنہم البتہ ضرور ہم رزق دیں گے ان کو را زا قاف البتہ ضرور وہ رزق دے گا ان کو ہم نہیں ہیں یا ہے وہ البتہ ضرور وہ رزق دے گا ان کو اللہ رزقا حسنا ایک رزق اچھا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ اور بے شک اللہ البتہ وہ بہترین رزق دینے والا ہے لَا يُدْخِلَنَّهُمْ البتہ وہ ضرور داخل کرے گا ان کو مُدْخَلًا داخل ہونے کی جگہ يَرْزَوْنَهُ وہ راضی ہوں گے اس سے وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ اور بے شک اللہ البتہ جاننے والا بردبار قلیم ہے ذالکا یہ یا اسی طرح وَمَنْ آقَبَ اور جو وہ زیادتی کیا جائے جو وہ زیادتی کرے گا بِمِثْلِ سات مثال مانند طرح مَا عُقِبَ بِهِ جو وہ زیادتی کیا گیا اور جو یا جس نے زیادتی کی یا جو وہ زیادتی کرے گا بِمِثْلِ سات مثال یا مانند مَا عُقِبَ بِهِ جو وہ زیادتی کیا گیا ساتھ اس کے سُمَّا پھر بُغِيَ عَلَيْهِ پھر وہ سرکشی کی گئی یا زیادتی کی گئی اوپر اس کے لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ البتہ ضرور وہ مدد کرے گا اس کی اللہ اِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌ غَفُورٌ بے شک اللہ البتہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے ذالکہ یہ بِأَنَّ اللَّهَ سَعَدْ بے شک اللہ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النِّهَارِ وہ نکالتا ہے رات کو بیچ دن کے وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ اور وہ نکالتا ہے دن کو بیچ رات کے وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ اور بے شک اللہ اور کہ بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے ذالکہ یہ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ ساتھ کہ بے شک اللہ وہ حق ہے وَأَنَّا اور کہ بے شک مَا يَدْعُونَ جو وہ پکارتے ہیں مِن دُونِهِ سے سوائے علاوہ اس کے هُوَ الْبَاطِلُ وہ باطل ہے
وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ اور کہ بے شک اللہ وہ بلند اور بڑا ہے. أَلَمْ تَرَا کیا نہیں تم نے دیکھا أَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ کہ بے شک اللہ انزل من السماء ماء اس نے اتارا اس نے نازل کیا آسمان سے کچھ پانی فتصبح الارض مخزرتن پس وہ ہو جاتی ہے پس وہ ہو گئی زمین سرسبز ہا زاد را سبز کو کہتے ہیں. یاد رکھنے کے لیے مسجد نبوی کے گنبد کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے, سبز گنبد. مخضرتن سبز سرسبز بہت گہرا گھنا سبزہ. ان اللہ لطیف خبیر بے شک اللہ باریک بین اور خبردار ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض واسطے اس کی ہے جو کچھ بھی آسمانوں کے اور جو بھی زمین کے. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُ وَالْغَنِيُّ الْحَمِيدُ اور کہ بے شک اللہ البتہ وہ غنی ہے تعریف کیا جانے والا خوبیوں والا. أَلَمْ تَرَا کیا نہیں تم نے دیکھا أَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ نے سَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ مسخر کر دیا مسخر کر دیا تابع فرمان کر دیا لَكُمْ واسطے تمہارے مَا فِي الْأَرْضِ جو بیچ زمین میں وَالْفُلْكَ اور کشتی تَجْرِي فِي الْبَحْرِ وہ جاری ہے وہ چلتی ہے سمندر میں بِأَمْرِهِ ساتھ اس کے حکم کے وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ اور وہ تھامے ہے اور وہ تھامے ہوئے ہے آسمان کو ان یہ کے نقعا وہ گر جائے واو قوف عین اور وہ تھامے ہے آسمان کو یہ کہ وہ گر جائے علی الارض اوپر زمین کے الا باذنہ سوائے ساتھ اس کے حکم کے ان اللہ بے شک اللہ بن ناسی ساتھ لوگوں کے لرعوف الرحیم البتہ شفقت کرنے والا نرمی کرنے والا رحم کرنے والا ہے. وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے يُمِیتُكُم وہ موت دیتا ہے تم کو ثُمَّ يُحْيِيكُم پھر وہ زندہ کرتا ہے تم کو یا زندہ کرے گا تم کو اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ بے شک انسان البتہ نشکرہ ہے. لِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنْسَقًا واسطے ہر ایک امت کے لیے یا واسطے ہر ایک امت کے بنایا ہم نے جعلنا بنایا ہم نے منسقن ایک عبادت کا طریقہ نون سین کاف عبادت انا نسکی کہہ دیجئے میری عبادت منسقن ایک عبادت کا طریقہ ہم وہ ناسکوہ وہ عبادت کرتے ہیں اس کی فلا پسنا ینازعنکا نون زا عین جھگڑا کرنا نزا بس ہرگز نہ وہ جھگڑا کرے تم سے فی الامری بیچ کسی معاملے کے ودعو اور پکارو دعوت دو الى ربک طرف تمہارے رب کے
اِنَّكَ لَعَلَىٰ حُدَمْ مُسْتَقِيم، بے شک آپ البتہ اوپر سیدھی یا قیم ہدایت کے اوپر ہیں. وَإِن جَادَلُوكَ، اور اگر وہ بحث کریں آپ سے، اور اگر وہ جھگڑا تکرار بحث کریں آپ سے، فَقُلِ اللَّهُ عَلُمُ بِمَا تَعْمَلُونَ، پس کہہ دیجئے اللہ زیادہ جانتا ہے، اللہ زیادہ جانتا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو. اللہ یحکم، اللہ وہ فیصلہ کر دے گا، اللہ وہ فیصلہ کر دے گا، بینکم درمیان تمہارے، یوم القیامت قیامت کے دن، فی ما بیچ جو، قن تم ہو تم یا تھے تم، فی ہی اس میں، تحتلیفون تم اختلاف کرتے ہو. الم تعلم، آ کیا، لم نہیں، تعلم تم جانتے، علم تعلم کیا نہیں تم جانتے، ان اللہ کہ بے شک اللہ، یعلم وہ جانتا ہے، ما جو، فی السمائی آسمان میں، والارض اور زمین میں، ان ذالک فی کتاب، بے شک یہ بیچ ہے کتاب کے، ان ذالک علی اللہ یسیر، بے شک یہ اوپر اللہ کے آسان ہے. یا سین را، ویعبدون من دون اللہ، یعبدون، روٹ ورڈ کیا ہے، عین با دال، یا وہ کے لیے و نون جمع کے لیے، یعبدون وہ عبادت کرتے ہیں، و اور یعبدون وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ ہی سے سوائے اللہ کے، ما جو، لم نہیں، ینزل وہ اتارا گیا، بہی ساتھ اس کے، سلطانن کوئی دلیل، وما لیسا وا اور ما نہیں، اور وا اور ما جو، لیسا نہیں، لہم واسطے ان کے، بہی ساتھ اس کے، علم ان کو، علم، وا اور ما نہیں، لظالمین من نصیر واسطے ظالموں کے کوئی مددگار، وا اور ازا جب، تتلا وہ پڑھی جاتی ہیں، تا لام واؤ، علیہم اوپر ان کے، آیاتنا ہماری آیات، بینات روشن، تعرفو عین را فا پہچاننا، تم پہچانو گے، فی وجوہ الذین کفروا المنکر، فی بیچ، وجوہ چہروں میں، ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا، تم پہچانو گے، تم دیکھو گے، بیچ چہروں میں ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا، المنکر ناپسندیدگی، منکرات، یقادونا وہ قریب ہوں گے، یستونا وہ حملہ کریں، وہ دراز کریں، وہ حملہ کریں، باللزین یتلون علیہم آیاتنا ساتھ ان لوگوں کے جو وہ پڑھتے ہیں، یتلونا وہ پڑھتے ہیں، دیکھیں تتلا اور یتلونا دونوں کا روٹ ورڈ کیا ہے، تا لام واؤ،
علیہم اوپر ان کے آیاتینا آیات ہماری. قل کہہ دیجئے افانبئکم آ کا مطلب کیا, فا کا مطلب پس, انبی میں خبر دوں, روٹ ورڈ کیا ہے نون با حمزہ, کیا پس میں خبر دوں کم تم کو, بشر من ذالکم ساتھ برا اس سے, النار آگ, وعدہ اللہ الذین کفروا وعدہ کیا ہے اس کا, وعدہ کیا ہے اس کا اللہ نے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا, وبئس المصیر اور بری ہے لوٹنے کی جگہ, بہت برا ہے ٹھکانہ. یا ایھا الناس اے لوگو, ضرب مثل بیان کی گئی ہے, بیان کی گئی ہے ایک یا کوئی مثال, فاستمعوا لہ پس غور سے سنو, سننے کی کوشش کرو, غور سے سنو واسطے اس کے, ان الذین بے شک وہ لوگ جو, تدعونا تم پکارتے ہو, من دون اللہ سے سوائے اللہ کے, لن یخلقوا ذبابا ہرگز نہیں وہ تخلیق کر سکتے, ہرگز نہیں وہ پیدا کر سکتے یا وہ پیدا کریں گے زبابن ایک یا کوئی مکھی, بے شک وہ لوگ جنہیں تم پکارتے ہو سے سوائے اللہ کے ہرگز نہیں وہ تخلیق کرتے ایک مکھی, وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ اگر وہ سب جمع ہو جائیں واسطے اس کے, کس کے, مکھی کی تخلیق کے, اور اگرچہ وہ سب جمع ہو جائیں جین میم عین لہو واسطے اس کے, وَإِن يَسْلُبْهُمْ اور اگر وہ سین لامبا سلب کرنا چھین لینا, ٹو سنیچ ٹو ٹیک اوے سین لام با, اور اگر وہ چھین لے ان سے اور اگر وہ سلب کر لے ان سے, زباب و شیئن مکھی کچھ, اور اگر وہ چھین لے ان سے مکھی کچھ, لا یستنقذون زوہو نون قوف را, چھڑانا بچانا لے لینا چھین لینا, نہیں وہ چھڑا سکیں گے اس سے, اس کو اس سے, نہیں وہ چھڑا سکیں گے وہ اس سے, ضعف الطالب کمزور ہے مانگنے والا طلب کرنے والا, ضعف کمزور ہے, الطالب مانگنے والا طلب کرنے والا, والمطلوب اور جس سے مانگا جاتا ہے مانگا جانے والا, اور جس سے مانگا جاتا ہے, ما قدر اللہ حق قدرہ نہیں انہوں نے قدر کی, ما نہیں قدر انہوں نے قدر کی, اللہ کی حق قدرہ حق ہے اس کی قدر کا, ان اللہ لقوی عزیز بے شک اللہ زبردست قوت والا زبردست ہے, اللہ یصطفی اللہ وہ چن لیتا ہے, صاد فا واو چن لینا منتخب کر لینا برگزیدہ کر لینا اچھی صفات کی بنیاد پر پک آؤٹ کر لینا, اللہ وہ چن لیتا ہے, من الملائکتی فرشتوں میں سے, رسولن پہنچانے والے پیغام رساں, وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے بھی, اِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے, يَعْلَمُ مَا بَيْنَ عَيْدِهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ يَعْلَمُ وہ جانتا ہے, مَا جو بَيْنَ درمیان عَيْدِهِمْ ہاتھوں کے ان کے, وَمَا خَلْفَهُمْ اور جو پیچھے ان کے,
بین ایدیہم کا مطلب ہوتا ہے آگے ان کے, کیونکہ ہاتھوں کے درمیان ہے وہ چیز کہاں پہ ہوتی ہے, آگے. وہ جانتا ہے جو آگے ان کے اور جو پیچھے ان کے. وَا اور إِلَى اللَّهِ طرف اللہ کے تُرْجَعُ الْأُمُور لوٹائے جائیں گے, رجوع کرتے ہیں سارے کے سارے معاملات. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو رکو کرو سجدہ کرو اور عبادت کرو, ربکم تمہارے رب کی. وَفْعَلُوا الْخَيْرَ اور تم کرو بھلائی, اور تم کرو بھلائی. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم فلاح دیے جاؤ, تم فلاح پاؤ. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِحَادِهِ اور جہاد کرو اللہ کے راہ میں, حق ہے اس کے جہاد کا. هُوَ اجْتَبَاكُمْ وہ چن لے گا تم کو, اچھی صفات کی بنیاد پر پک آؤٹ کیا جانا, چنا جانا, منتخب کیا جانا, وہ چن لے گا تم کو. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ اور نہیں اس نے بنایا اوپر تمہارے, اور نہیں بنایا اوپر تمہارے بیچ دین کے کوئی بھی تنگی. حرجن تنگی. ملت ابیکم ملت گرو دین تمہارے باپ کا ابراہیم علیہ السلام کا. ہوا سماکم المسلمین وہ نام رکھا ہے تمہارا, نام رکھا ہے اس نے تمہارا المسلمین مسلم, من قبلو پہلے سے. وفی حاضہ اور بیچ اس کے. لیکون الرسول شہیدن علیکم تاکہ وہ ہو جائے رسول گواہ اوپر تمہارے. وتکونو اور تم ہو جاؤ شہداء علی الناس گواہ اوپر لوگوں کے. فاقیم الصلاۃ پس قائم کرو نماز. زکاتہ اور ادا کرو زکات. واعتصموا باللہ اور مضبوطی سے تھام لو ساتھ اللہ کو. وابستہ ہو جاؤ, جڑ جاؤ, مضبوطی سے پکڑ لو, تھام لو ساتھ اللہ کو. کیوں؟ وہ مولاکم وہ ولی ہے تمہارا, وہ مولا ہے تمہارا, وہ ولی ہے تمہارا. ونعم المولا ونعم النصیر بس اچھا ہے وہ مولا اور اچھا ہے وہ مددگار. نصیر نون صاد را فعیل کے وزن پر نصیر. صدق اللہ العظیم.